عطا ہے وہی سردار عالم ہے وہی غم خوار امت ہے وہی تو حشر کے میدان میں سب کی شفاعت ہے شفاعت کے لیے سب کی نظر ان پر لگی ہوگی مولا یا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم الحبیب الذی ترجا شفاعته هو الحبیب الذی ترجا شفاعته لکل حول من الاحوال مقتهم مولا صدا تحیت و درود کے گجرے اپنے محبوب پر جو ہے تیری تخلیق بہتری اسی محبوب سے وابستہ امید شفاعت ہے کہ ہر ہمت شکن مشکل میں جس نے دستگیری کی سلام اس پر کہ جس نے بے قصوں کی دستگیری کی سلام اس پر کہ جس نے بادشاہی میں فقیری کی سلام اس پر کہ ٹوٹا بوریا جس کا بچھونا تھا سلام اس پر کہ جس کے گھر میں چاندی تھی نہ سونا تھا سلام آمنہ کے لال اے محبوب سبحانی سلام نوع انسانی تیری صورت تیری سیرت تیرا نقشہ تیرا جلوہ تبسم گفتگو بندہ نواز فرد پیشانی تیرا در ہو میرا سر ہو میرا دل ہو تیرا گھر ہو تمنا مختصر سی ہے مگر تمہید طولانی یا ربی بالمصطفیٰ بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى یا واسع الکرم مولا یا صلی وسلم ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولا يا صلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم سبحان الله.